إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد حاضرین مجلس بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہم سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا شکر بجا لاتے ہیں اس کی تکبیر اس کی تحمید اس کی تحلیل کے ساتھ کہ رب ذوالجلال نے پھر ایک مرتبہ ہماری زندگی میں عید الاضحیٰ جیسا یہ حسین موقع عنایت فرمایا دعا کریں یہ عید ہمارے لیے اور تمام عالم اسلام کے لیے خوشی اور مسرت کا دن ثابت ہے ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے سورہ حج کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم ذوالحجہ کے 10 دن سال کے سب سے افضل دن رمضان سے بھی بہتر دن ان دنوں میں انجام دی جانے والی عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت قربانی جانور کی قربانی بہیمت الانعام بہیمت الانعام اونٹ گائیں بھیڑ بکری اس میں میل فیمیل مؤنث مذکر اس کی قربانی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور اس کی تاریخ ہم اور آپ جانتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام جنہوں نے سب کچھ اللہ کے راستے میں لٹا دیا سب کچھ اللہ نے جو مانگا اس کو پورا کیا اور جن باتوں سے اللہ تعالیٰ نے روکا تھا اس سے رک گئے حتیٰ کہ اپنے بچے کو اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام کو اللہ کے راستے میں قربان کرنے کے لیے تیار ہوئے یہ اللہ رب العالمین کی سنت ہے اللہ کا طریقہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس سنت کو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کو یادگار بنایا قیامت تک کے لیے آنے والوں کے لیے اور ہم اور آپ کو تمام کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ اس دن خوشی منائیں اللہ کی تکبیر بلند کریں اللہ تعالیٰ کے نام پر جانور کی قربانی کریں تو اللہ نے کہا کہ اے میرے بندوں یہ جو قربانی جو تمہیں کرنا ہے یاد رکھو اس کا گوشت اور اس کا خون ہم تک نہیں پہنچتا جو چیز پہنچتی ہے وہ تمہارے دلوں کا تقویٰ ہے اللہ تعالیٰ تمہارے ارادوں کو دیکھنا چاہتا ہے پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے وہ دیکھنا چاہتا ہے وہ تمہاری رگ رگ سے واقف ہیں
تمہاری نیتوں تمہارے ارادوں سے واقف ہیں, اس کو تمہاری یہ عبادتوں کی ضرورت نہیں, اس کو تمہاری نمازوں کی ضرورت نہیں, یہ قربانی یہ صدقہ و خیرات یہ حج و عمرے اس کی ضرورت نہیں. یاد رکھو جو چیز میں چاہتا ہوں وہ تقویٰ ہے, وہ تقویٰ ہے, وہ تقویٰ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا. اے میری امتیوں یاد رکھو تقویٰ یہاں ہے, دل میں ہے, دل میں ہوتا ہے تقویٰ, ظاہری شکل و صورت میں نہیں ہوتا تقویٰ. تقویٰ لباس سے ظاہر نہیں ہوتا, نہ ہو سکتا ہے. تقویٰ دکھاوے سے نہیں ہوتا, وہ تو ریاکاری ہے. تقویٰ یہ ہے کہ بندہ اپنی پوری زندگی جب سے وہ پیدا ہوتا ہے خبر میں جانے تک موت آنے تک سمعنا و اطعنا کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرے. جب بھی سنیں اللہ نے فرمایا ہے, رب کا فرمان ہے, نبی کا فرمان ہے, اپنے آپ کو جھکا دیں. جس طرح جانور اپنے آپ کو جھکاتا ہے اللہ کے لیے قربان ہوتا ہے, ایک مسلمان اس انسان کو کہتے ہیں, اس بندے کو کہتے ہیں جو اپنے خواہشات کو, اپنے تمام خواہشات کو, اپنے ارادوں کو اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کریں, اپنے آپ کو جھکا دیں, رب کے لیے جھکائیں. جو بندہ رب کے لیے جھکتا ہے پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے جھکا دے گا. اور اگر ہم یہ تقویٰ اپنے اندر پیدا نہ کریں, رمضان کے روزے ہم نے رکھے, اللہ نے کہا لعلکم تتقون, اے میرے بندوں بھوکا پیاسا رکھنا میرا مقصد نہیں, تمہیں بھوکا پیاسا رکھنا مقصد نہیں, بلکہ تم متقی بن جاؤ, اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ. حج کی جو عبادتیں ابھی حجاج کرام ادا کر رہے ہیں, وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, اللہ نے کہا جو حج کے شعائر, جو وہاں کے جو بھی عبادتیں ہیں مناسک حج, اللہ نے اس کا مقصد بتایا کہ دلوں کا تقویٰ ہے, جو اس کو ادا کرتا ہے وہ اللہ سے صحیح معنوں میں ڈرنے والا ہے. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْرٌ, اللہ نے کہا جو تم لباس پہنتے ہو مہنگے مہنگے لباس کپڑے ہزاروں میں لاکھوں کے, کہا وہ اصل زینت نہیں ہے, کپڑوں کی زینت مقصود نہیں اللہ تعالیٰ کو, کہا وہ لباس تقویٰ ذلک خیر. یاد رکھو تقوی کا لباس ہے سب سے عمدہ لباس, سب سے قیمتی لباس, جس لباس کو تمام انبیاء نے پہنا, انبیاء کے ماننے والوں نے اس لباس کو اختیار کیا, اور اس امت کے صحابہ تابعین تبع تابعین علماء ائمہ آج تک قیامت تک اللہ کے نیک بندے آئیں گے, اللہ نے کہا یہ تقوی کا لباس میں پہننا ہے, یہ تقوی کا لباس پہننا ہے. اتق اللہ حیثما کن, اے اللہ کے بندے جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. آج اللہ سے نہ ڈرنے کی وجہ سے آج ہم دشمنوں سے ڈرے ہوئے ہیں, وہ دشمن جن کے بارے میں اللہ نے کہا صحابہ جنگ کے میدان میں کھڑے ہیں, سورہ حشر پڑھیے, اللہ نے کہا کہ یہ دشمن, اے صحابہ, اے نبی, اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اے صحابہ, یہ لوگ مجھ سے زیادہ تم سے ڈرتے ہیں. اللہ اکبر, دشمن کیسے ڈرتا تھا؟ نصرت بالرعب مسیرت شہر, اللہ کے نبی نے کہا جو فضیلتیں, جو مقام اللہ نے مجھے عطا کیا, جو خصوصیات عطا کی, اس میں سب سے پہلے کہا نصرت بالرعب مسیرت شہر, اگر میرا دشمن ایک مہینے کی مسافت پر ہو وہ مجھ سے ڈرتا ہے, ایک مہینے کی مسافت. آج ہمارا دشمن ہمارا نفس, ہمارا دشمن کون ہے؟ یہ نفس, جس نفس کا تقویٰ اللہ کو مطلوب ہے. آج اپنے دشمن کو ہم نے یہاں بسایا, اللہ کے نبی کا دشمن ایک مہینے کی مسافت پہ ڈرتا تھا, جنگ کے میدان میں اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مجھ سے ڈرنے کے بجائے تم سے ڈرتے ہیں. عمر جس گلی سے گزرے شیطان کو گزرنے کی ہمت نہیں, وہ کیا تقویٰ تھا, کیا ایمان تھا. وہ عمر جنہوں نے اللہ کے نبی کو ستایا, خود اپنی بہن اور بہنوں کو مارا, اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے نکلے, اگر آگے بڑھتے یہ شرارت کرتے کوئی اور نہیں مارتا, ان کی بہن ان کی گردن اڑا دیتی, لیکن ان کے حق میں اللہ تعالیٰ کی, اللہ کے نبی کی دعا قبول ہو چکی تھی, اللہ کے نبی کی دعا قبول ہو چکی تھی. وہی عمر جو شیطان کے راستے پہ چلنے والا عمر, جب اس نے اس ایمان کو, اس اسلام کو, ان تعلیمات کو قبول کیا, شیطان بھی ڈر جاتا. جن کی زبان پر اللہ تعالیٰ نے حق جاری کیا,
آج کہاں ہیں ہم دعوے کرنے والے, کہاں ہے ہمارا تقویٰ؟ اللہ سے نہیں ڈرتے تو چھوٹی چھوٹی مخلوقات سے ڈرنا پڑ رہا ہے. اپنے سائے سے ہم ڈرتے ہیں, ہوا کے جھونکوں سے ڈرتے ہیں, اتنا کمزور ہو گیا ہمارا ایمان. وہ مائیں کہاں ہیں جن ماؤں نے انبیاء کو جنا, انبیاء کی تربیت کی, بڑے بڑے لوگ آئے, صلاح الدین ایوبی جیسے لوگ آئے, اور بہت سارے لوگ دور جانے کی ضرورت نہیں, ٹیپو سلطان جیسے لوگ پیدا ہوئے ہمارے یہاں. کہاں ایسی مائیں؟ ایسی مائیں آج موجود نہیں. کہاں ہیں ہماری بہنیں؟ کہاں ہیں ہماری وہ بیٹیاں اسلام کی؟ کہاں ہیں وہ بیویاں جو امہات المومنین جیسا کردار انجام؟ اور میں کیا کہوں, کہاں ہیں نوجوان جنہوں نے اپنی جوانی کو دیوانی کہہ کر نعوذ باللہ شر اور فساد میں لگائے؟ یہ جوانی, یہ زندگی رب کی عطا کی ہوئی ہے, ہماری نہیں. ہم اپنی مرضی سے نہیں ہے دنیا, اپنی مرضی سے جینا ہے تو جی, لیکن اللہ کا فیصلہ اٹل ہے. جو من چاہی زندگی گزارے گا, رب چاہی زندگی چھوڑ دے گا, اللہ تعالیٰ ایسے ہی بھٹکائے گا, کوئی اور گمراہ نہیں کرے گا. ابلیس کو بھی وہ طاقت نہیں, ابلیس کو بھی طاقت نہیں کہ رب کے بندوں کو, اس کے مخلص بندوں کو ستائے. جب اس نے چیلنج کیا تو اس نے ہار بھی مانی رب کے دربار میں. اس نے چیلنج کیا, رب نے بھی چیلنج کیا. اس کی زبان سے اللہ نے الا عبادک منہم المخلصین, سوائے ان بندوں کے, اے اللہ جو بندے صرف خالص تیرے لیے زندگی گزارے, کہا کہ میں ان کو گمراہ نہیں کر سکتا. اس نے ہتھیار ڈال دیے. آج ہماری زندگی پہ افسوس ہے, ابلیس کو اتنی محنت کرنے کی ضرورت نہیں. آج اس نے تو صرف جڑیں گاڑ دی تھی. لاحتری کن ذریتہ کہا تھا کہ اس آدم کی اولاد کی نسلوں کی جڑیں کاٹ دوں گا, اس نے کاٹ دی. موقع ہم نے دیا, موقع کس نے دیا؟ دشمنوں کو. آج موقع کون دے رہے ہیں اپنے دشمن کو؟ ہم نے اپنے دشمن کو یہاں بسایا ہے, قبل اس کے کہ کسی اور کو بولے. ابلیس کو بھی لان تان کرنے سے منع کیا گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. آج خود ہم شیطان بنے ہوئے بیٹھے ہیں کرسیوں پہ, جو بیٹھے ہیں آج یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ابلیس کے چیلے ہیں. اللہ لہ القلق والامر, اللہ نے کہا میں نے پیدا کیا, حکم چلے گا تو میرا چلے گا, حکم چلے گا تو رب نے کہا میرا چلے گا. جو بندہ میرے حکم کو نافذ کرے گا اس کو سربلندی عطا کروں گا. اور یہ اقرار اللہ نے کرایا, میری زندگی کا مقصد میرے دین کی سرفرازی, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. یہ پورا قرآن پڑھیے, پورے احادیث کا مطالعہ کیجیے. سب سے بڑا درس اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو دیا, انبیاء کے ماننے والوں کو دیا, قیامت تک آنے والوں کو دیا. یہ درس کیا ہے؟ سبق پر پھر صداقت کا, شجاعت کا, امانت کا. لیا جائے گا تجھ سے کام اس دنیا کی امامت کا. افسوس ہے اس امت مسلمہ کو, اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا فضل کیا اپنے آخری نبی سید الاولین والآخرین, صافی محشر, صافی کوثر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی بنایا ہمیں. اور شرم سے ہمارا سر جھک جاتا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. کہا تمہیں میں نے پیدا کیا, تمہیں میں نے پیدا کیا دوسروں کو جگانے کے لیے. یہ دوسروں کو کیا جگائے گی؟ خود سو گئی, بیدار ہونے کے لیے خرگوش خواب خرگوش میں چلی گئی, جہاں کچھوے بھی آگے بڑھ جاتے. ہم نے موقع دیا ہے, ہم نے, کسی اور نے نہیں. اگر ہمارے ماں باپ ہمارے خلاف ہیں تو موقع ہم نے دیا, اگر ہماری اولاد نافرمان ہیں موقع ہم نے دیا ہے, اگر کوئی شوہر نافرمان بن گیا بیوی نے موقع دیا, بیوی نافرمان شوہر نے, بھائی بھائی, بہن بہن, دوست دوست, رشتے دار, جس کو بھی جس سے شکایت ہے دیکھ لیں, دیکھ لیں اپنا آئینہ خود دیکھ لیں. میں اور آپ اپنا آئینہ خود دیکھ لیں, کسی کو دکھانے کی ضرورت نہیں. اتنا صاف ہے معاملہ آج گناہوں کا, معاملہ گناہوں کے دلدل میں پھنس کر ہم دوسروں کو کھینچنا چاہتے ہیں. جو نیکی میں آگے بڑھنا چاہتا ہے, خیر کے کام کرنا چاہتا ہے, اچھے کام, اس کو کھینچنے کے لیے ہم تیار. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ, کہا ضرور بضرور تم لوگ تم سے پہلے امتوں کی
مشابہت نہیں بلکہ کیا کہا, ان کے قدم با قدم چلو جیسے انہوں نے چلا. اس امت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اس امت کے گمراہ لوگوں کے بارے میں کہا کہ تم یہود و نصارہ کے طریقوں کو اپنا لو. آج ہماری شکل و صورت, ہمارا لباس, ہمارا کلچر, ہماری تہذیب, ہمارا اٹھنا, ہمارا بیٹھنا, افسوس نبی محترم دعویٰ کرتے جھوٹا دعویٰ, یہ زبانیں ہماری گندی, یہ دل گندا ہو چکا ہے, ہمارا دل گندا ہے. اقرار کر کے اٹھے, ہمارے دل میں زنگ آ گیا, زنگ زم زم پی کر بھی یہ زنگ ختم نہیں ہوگا, کعبے کے چکر لگا کر طواف کر کے بھی یہ زنگ ختم نہیں ہوگا. اس سے بڑی نیکی کوئی ہے تو کر لے, لیکن یہ زنگ ختم نہیں ہوگا. یہ کب ختم ہوگا؟ اِنَّ فِي الْجَسَدِ مُضْغَةً اِذَا صَلَحَتْ صَلَحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس میں ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے اگر یہ صحیح رہا, اگر ہم نے اس کی حفاظت کی, کب سے حفاظت کرنا ہے؟ بچے کی دنیا میں آنے سے پہلے باپ کی ذمہ داری ہے, باپ کی ذمہ داری ہے اس بچے کے لیے, آنے والی نسل کے لیے ایک اچھی ماں کا انتخاب کرنا. اس ماں پر بھی ذمہ داری بنتی ہے ایک اچھے شوہر کا انتخاب کریں, اپنے بچوں کے لیے اچھے باپ کا انتخاب کریں. شادی کرنے سے پہلے ذمہ داری بنتی ہے, شادی کر کے پہلی رات ہم بستری کرنے سے پہلے اگر دعا نہیں پڑھیں گے یہ شیطان مسلط ہوگا. آج ہم پر شیطان مسلط ہوا بھی ہے اور اللہ نے ہم پر مسلط کیا ہے. اس بات کو سمجھیے, اس بات کو سمجھیے. وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَن نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. اللہ نے کہا جو اللہ کی عبادت, اللہ کی یاد, اللہ کے تقوی کے بغیر اگر زندگی گزارے. اللہ نے دھمکی دی, اتنی بڑی دھمکی, کہا ابلیس کو بھی طاقت نہیں ہوگی کہ کسی بندے کو ستائے, کسی بندی کو ستائے. اللہ نے کہا نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا, ہم خود اس شیطان کو مسلط کر دیں گے, ہم خود اس بندے پر, اس بندی پر جو اللہ کی نافرمانی کرے, اللہ سے نہ ڈرے, اسلام پسند نہیں, نبی کی تعلیمات پسند نہیں, تو اللہ نے کہا کوئی اور نہیں ستائے گا, میں خود عذاب دوں گا. آج یہی صورتحال ہے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اس بڑے عذاب سے پہلے, قبر کے عذاب سے پہلے, جہنم کے سب سے عظیم عذاب سے پہلے اللہ نے کہا چھوٹی چھوٹی بیماریوں میں, چھوٹے چھوٹے مسائل میں, چھوٹے چھوٹے سزائیں دے کر میں آزماؤں گا, آزماؤں گا, عذاب دوں گا. کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, تاکہ میرے نیک بندے واپس آ جائیں, پلٹ جائے اپنے رب کی طرف. آج موقع ہے, اب بھی موقع ہے, موقع کو غنیمت جانے. میں اور آپ اٹھنے سے پہلے ابھی دعا کر کے اٹھیں, اللہ سے جڑ جائیں, اللہ سے اپنے دلوں کو جوڑیں. اللہ سے رشتہ اگر ہم نے قائم کر لیا, آج سے میں اور آپ اقرار کریں گے نہیں, کرتے ہیں نہیں کرتے, جڑیں گے نہیں جڑیں گے رب سے, رب سے جڑنا ہے کسی اور سے نہیں, رب سے جڑیں گے رب سب سے جوڑ دے گا. اگر رب سے میں اور آپ کٹ گئے, رب ہی سب سے کاٹ دے گا. کہ رب کا چیلنج, رب کی طرف سے وعدہ ہے, یہ جھوٹا نہیں وعدہ. وکفا باللہ وکیلا, وکفا باللہ حسیبا, ومن اصدق من اللہ قیلا, ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ اکبر, اتنی ضمانت دی رب نے دی ہے. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. اے بندو, یہ دنیا تمہارے لیے بنائی, یہ کافروں کے لیے نہیں بنائی اللہ نے, ابلیس کے لیے, جہنمیوں کے لیے نہیں بنائی اللہ نے دنیا نے. اللہ نے موقع دیا ہے ضرور, یہ دنیا بھی کافروں کے لیے نہیں, یہ دنیا مومنوں کے لیے. جب ایک بندہ بھی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا, یہ دنیا ختم ہو جائے گی, یہ دنیا ختم ہو جائے گی. اچھے اچھے لوگ آ کر چلے گئے, اچھے اچھے لوگ آ کر چلے گئے, اچھے بھی برے بھی, ان سے برا کوئی, ان سے اچھا اچھے لوگوں میں سے کوئی اچھا آج زندہ نہیں. یاد رکھیے, جو برے لوگ گزرے ہیں ان سے برا آج کوئی نہیں, لیکن اگر ہم چاہتے ہیں اچھے بنے تو رب سے جڑنا, رب سے جڑنا ہے. اور رب سے جڑنا بہت آسان, جتنا رب سے جڑنا آسان ہے دنیا میں کوئی کام آسان نہیں, جتنا رب سے جڑنا, اللہ سے جڑنا آسان ہے, یہ کوئی اور کام آسان نہیں دنیا میں. اور جتنا اللہ سے کٹنا
آسان ہے، کوئی اور کام آسان نہیں کرتا۔ اس بات کو سمجھیں، اللہ سے جڑنے کے لیے وقت نہیں، ایک سیکنڈ بھی نہیں۔ اللہ کہیں آپ اللہ سے جڑ گیا، اللہ سے جڑ گیا، اس سے بڑی طاقت کیا چاہیے، اس سے بڑا پاور کیا چاہیے آج۔ وانتم تعلمون ولا تهنوا ولا تحزنوا، اللہ نے کہا کمزور ہونے کی ضرورت نہیں، غم کرنے کی ضرورت نہیں۔ وانتم تعلمون، اے میرے بندو تم ہی سربلند رہو گے، تم ہی آگے جاؤ گے، تمہیں کو ترقی کرنا ہے۔ ان کنتم مؤمنین، بس ایک شرط، ایک کنڈیشن، اللہ پر جیسے ایمان لانا ہے، اللہ سے جیسے ڈرنا ہے، اللہ پر ایمان لا لو۔ اللہ نے کہا میں تمہیں آگے بڑھاؤں گا، اور کتنی مثالیں میں دوں، کتنی آیتیں میں پڑھوں۔ افسوس ہے زندگی پر، اس زندگی پر جو من چاہی زندگی، اگر یہ زندگی گزاریں گے دنیا میں اللہ ذلیل کرے گا، اس آخرت کی ذلت سے پہلے جہاں آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے لوگ موجود ہیں، سب کے سامنے ذلیل کرے گا، رسوا کرے گا۔ اگر واقعی ڈر ہے اللہ کا، توبہ کرے، معافی مانگ کر اٹھے، نیت کر کے اٹھے، میں اور آپ یہاں سے نیت کر کے جائیں ابھی سے کہ آپ سے رب سے جڑیں گے، سابقہ جو کچھ کیا کیا، اے اللہ معاف کر، اللہ ہم سب کو معاف فرما، ہمیں وہ طاقت دے، وہ ہمت دے۔ اے اللہ تو ہی نے پیدا کیا ہے، تو ہماری کمزوری جانتا ہے، تو ہماری کمزوری جانتا ہے۔ وہ خود اکل انسان ضعیفا، تو نے خود کہا میں نے انسان کو کمزور پیدا کیا ہے۔ اے اللہ ہم کمزور ہیں، اے اللہ تیرے عاجز بندے ہیں، لیکن تیرے بندے ہیں، تیرے بندے ہیں، صرف تیرے بندے ہیں۔ تو ہی ہمارا معبود، تو ہی ہمارا خالق ہے، تو ہی ہمارا رازق ہے، تو ہی مدبر ہے، تو ہی قادر ہے، تو ہی حفاظت کرنے والا ہے۔ اے اللہ تیرے سوا کوئی نہیں ہمارا آج، تیرے سوا آج ہمارا کوئی کارساز نہیں، کوئی محافظ نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی سننے والا نہیں، کوئی حفاظت کرنے والا نہیں، کوئی پناہ دینے والا نہیں، کوئی امن و سلامتی دینے والا نہیں۔ اے اللہ تو ہی ہے، بس تو ہی ہے، تو ہمیں صحیح بندہ بننے کی توفیق عطا فرما، تیرے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما، تیرے نبی کی سنتوں کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آج ہماری رگ رگ میں، آج ہماری رگ رگ میں تیری نافرمانی آ گئی ہے، اے اللہ اس رگ رگ میں تیری محبت، تیری الفت، تیرے دین کی محبت، تیرے نبی کی تعلیمات کی محبت ہمارے رگ رگ میں بسا دے، ہماری نسلوں میں، قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں میں مسلمانوں کی رگ رگ میں اللہ بسا دے۔ تیرا ڈر، تیرا تقویٰ، تیری عظمت، تیری قدرت، اے اللہ توکل، یقین، یہ تمام چیزیں اللہ ہماری رگ رگ میں بسا دے۔ پروردگار اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين۔ رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم تقبل منا صالح الأعمال، اللهم وفقنا لصالح الأعمال، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور۔ اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء۔ اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عن سواك۔ اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل۔ اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا۔ اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن نفس لا تشبع، ومن دابة لا يستجاب لها۔ اللهم وفقنا لما تحب وترضى۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، فإنه لا يؤلف بيننا إلا أنت، فإنه لا يؤلف بيننا إلا أنت. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، واخذل الكفرة والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم أهزم الأحزاب، اللهم منزل الكتاب سريع الحساب، أهزم الأحزاب، اللهم أهزمهم، اللهم أهزمهم، اللهم أهزمهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بإبليس وأعدائه وجنوده، اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين والملحدين، اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين، اللهم نفوض أمورنا كلها إليك، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شعورنا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا في بلد رسولك، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واعف مبتلانا وفك أسرانا وارحم موتانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قربانی یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم عبادت ہے، قربانی کریں، خود کھائیں، رشتہ داروں میں تقسیم کریں، غریبوں کو دیں، جو مستحق ہیں ان کو کھلائیں. اللہ ہماری قربانی کو قبول فرمائے. اللہ جانور کی قربانی سے پہلے اللہ خواہشات کی قربان کرنے کی توفیق دے، اپنے نفس کو کچلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس دن ایک عظیم سنت ہے جو ہمیں گھر جا کے ادا کرنا ہے، ایک عظیم سنت ہے جو گھر جا کے ادا کرنا ہے، دو رکعت سنت پڑھنی ہے، دو رکعت جا کے سنت پڑھنی ہے گھر میں اللہ کے نبی صاحب، اور راستہ بدل کے جانا، جس راستے سے آئے تھے راستہ بدل کے جائیں، ہمارے لیے بہت بڑا اجر و ثواب ہے. اللہ کے نبی کی بہت ساری سنتیں ہیں، بہت ساری سنتیں جو بار بار سنتے ہیں، عمل کی ضرورت ہے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.